खुशखबरी है पाकिस्तानियों के लिए, दिल थाम के बैठिएगा। पाकिस्तान ने एक बड़ी कामयाबी हासिल की है और उसके बाद इंडिया के अंदर जनाब सर पकड़ के बैठ गए हैं, जिसको मैं अक्सर कहता हूँ ना, दीवारों में सर मार रहे हैं। अपने सबूत भी मैं आपको दिखाऊंगा जिसमें वो चीख उठे कि जनाब ये हमारे साथ क्या हो गया, क्या हो गया। एक नंबर गेम तब्दील हुई है, कल जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उसके बाद जो नंबर के गेम के अंदर एक तब्दीली आई है, उसके बाद क्या होने जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक लाल बत्ती जलना शुरू हो गई है, क्या हो सकता है। एयर वाइस मार्शल औरंगजेब, इनके हवाले से भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान, अपने डेली चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, पिछले 12 घंटे में बड़ी अहम तरीन खबर एक आई है जनाब, खुशखबरी है पाकिस्तानियों के लिए, दिल थाम के बैठिएगा। कल रात को ये खबर आई है पाकिस्तान ने एक बड़ी कामयाबी हासिल की है और उसके बाद इंडिया के अंदर जनाब सर पकड़ के बैठ गए हैं, जिसको मैं अक्सर कहता हूँ ना, दीवारों में सर मार रहे हैं, अपने दीवारों के अंदर सर मार रहे हैं, बाल खींच रहे हैं। और उसके अभी मैं सबूत भी जो मैं आपको दिखाऊंगा जिसपे वो चीख उठे हैं कि जनाब ये हमारे साथ क्या हो गया, क्या हो गया। पाकिस्तान ने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की, आप यकीन कीजिए। और मैं छोटा सा हिंट आपको देता हूँ कि पानी का मसला, ये जो कहते हैं ना पानी बंद कर देंगे, पानी बंद कर देंगे, इस सिलसिले में एक बहुत बड़ी खुशखबरी है जो मैं आपके साथ अभी थोड़ी देर में शेयर करूँगा। इसके साथ साथ जो एक नंबर गेम तब्दील हुई है, कल जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उसके बाद जो नंबर के गेम के अंदर एक तब्दीली आई है, उसके बाद क्या होने जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक लाल बत्ती जलना शुरू हो गई है, क्या हो सकता है, कुछ उसके बारे में भी बात करेंगे। और एयर वाइस मार्शल औरंगजेब, आपको याद होगा वो बड़े मशहूर हुए थे जब पाकिस्तान और भारत की जंग हुई थी। ये तस्वीर आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, तो इनके हवाले से भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है, ये भी मैं आपके साथ जो है मैं शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, अगर आपको वीडियो पसंद आए उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अच्छा जी, कल एक जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया था, मैं ऑलरेडी उसके ऊपर व्लॉग कर चुका हूँ पिछला, जहाँ पे सवात में 18 जो अफराद थे जो दरिया में डूब गए थे। और उस अफसोसनाक वाक़े के बाद जनाब जो सूबाई हुकूमत है उसने अपनी आनियाँ जानियाँ जो है दिखाना शुरू कर दी है और उसने जनाब 4 सरकारी अफसरान को जो है वो मुअत्तल कर दिया है, जिसमें एडिशनल डिप्टी कमिश्नर भी जो है वो शामिल है, उनको भी जो है मुअत्तल कर दिया गया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने जनाब एस्टैब्लिशमेंट डिपार्टमेंट को हुक्म दिया और उसके बाद जो है एडिशनल डिप्टी कमिश्नर सवात एहसानुल हक, असिस्टेंट कमिश्नर बाबूज़ई सवात, असिस्टेंट कमिश्नर ख्वाजा खेला सवात और रेस्क्यू 1112 के डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर सवात साद खान जो है उन्हें मुअत्तल कर दिया गया है। केपी हुकूमत ने चेयरमैन सूबाई इंस्पेक्शन टीम के चेयरमैन ख़याम हसन खान की सरबराही में 2 रुकनी कमेटी तश्कील दी है, जो 7 दिनों में अपनी इंक्वायरी रिपोर्ट जो है सूबाई हुकूमत को पेश करेगी। रिपोर्टें बनेंगी, इंक्वायरियाँ होंगी, फ़ाइलों का पेट भरा जाएगा और इसी तरह कहानी चलेगी। पूरा ख़ानदान जो तबाह हो गया, जो तबाह हो चुका है, होना तो ये चाहिए कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को जाके ना उनके दर के ऊपर जाके माफ़ी मांगनी चाहिए, माफ़ी मांगनी चाहिए। आप इतनी बड़ी टूरिज़्म करते हैं ना, ये हाल हुआ है टूरिस्ट का। ये पंजाब से गए हुए टूरिस्ट थे और उसके बाद आपके वहाँ पे ना उनके लिए उनको बचाने का कोई इंतज़ाम था और जिस तरीके से वो जाने गई हैं, एक ही खौफ आता है, वो मनाजिर देख के खौफ आता है कि उनके साथ क्या हुआ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को जाके उनके घर पे जाके उनके पैर पकड़ के माफ़ी मांगनी चाहिए कि माफ़ कीजिए, मैं आपकी फैमिली को बचा नहीं सकता। बड़ी बातें होती नहीं कि जनाब उनका हेलीकॉप्टर आएगा, हेलीकॉप्टर। आप यकीन कीजिए, मैं भी नारान गया हुआ था, ये भी खैबर पख्तूनख्वा में आता है, मैं भी नारान गया हुआ था। इतना गंद, इतना बुरा हाल हो चुका है उस शहर का, मैं आपको बता रहा हूँ, ये मेरी बात लिख लीजिए, अगले 5 से 10 साल के अंदर बेड़ा गर्क हो जाएगा। वहाँ पे जिस तरह की कंस्ट्रक्शंस चल रही हैं, दरियाए कुनहार के आसपास जिस किस्म की कंस्ट्रक्शंस चल रही हैं, रोड का बीच में इतना बुरा हाल है कि जिसकी इंतहाई कोई नहीं। अभी मुझे खबर मिली कि वहाँ पे पता नहीं कोई टोल प्लाजा लगाया गया था और वो टोल, ये कल की बात बता रहा हूँ, कल या परसों हुआ है कि वहाँ पे रास्ते में टोल प्लाजा लगाया गया था, वहाँ के मुकामी लोगों ने उठा के टोल प्लाजा उठा के फेंक, सड़क से उठा के टोल प्लाजा फेंक दिया। रिट ऑफ द गवर्नमेंट का ये हाल है वहाँ पे। कोई अनचेक्ड किस्म की जो है वहाँ पे तामीर हो रही है, कोई चेक करने वाला नहीं। अभी पिछले दिनों जब मैं गया हुआ था, महांडरी का पुल, महांडरी एक एरिया आता है नारायण से पहले, उसका पुल जो है वो 3 दिन के लिए बंद कर दिया क्योंकि वो सिंगल वे था और सिंगल वे होने की वजह से जो है वो सारी ट्रैफिक वहाँ पे ब्लॉक हो जाती थी। लोग 3-3 घंटे नारायण से पहले जो है, एक घंटा पहले आता है ये 3-3 घंटे के लिए सड़क के ऊपर फंसे रहे, ये हाल था। उसके बाद 3 दिन के लिए बंद किया और फिर वो 2 वे जो है वहाँ पे पुल लगाया गया। अब बंदा इनसे पूछे कि भाई ये सारा काम जो है, जब आपका टूरिज़्म का सीज़न शुरू अभी नहीं हुआ था, उस वक्त नहीं हो सकता था सारा कुछ। आपको नहीं पता, लोग नारायण आते हैं, बाटाकुंडी आते हैं, इन सारी जगहों के ऊपर बालाकोट वगैरह आते हैं, ये सारी चीज़ें बंदा पहले ही कर ले। लेकिन भाई आप लोगों के, आपके वज़ीर आला को फुर्सत मिले कि वो बैठ के धरने, जलसे, जुलूस और इन कामों से निकले तो बैठ के अपना काम करें ना।
خیبر پختونخوا کے حوالے سے ٹورزم جو ہے وہ ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے اس کے لیے. آپ کو تو اس کو پال پوس کے بڑا کرنا چاہیے, اس کو اپنا جو ہے نا وہ پیٹ بیبی کے طور پہ اس کو ٹریٹ کرنا چاہیے. لیکن یہاں پہ یہ ہو رہا ہے کہ لوگ جو ہے 18 افراد جو ہیں وہ پانی کے اندر بہتے ہوئے جا رہے ہیں. اس کے بعد یہ آگے ایک اور یہ خبر یہ ہے کہ جناب محکمہ سیاحت جو ہے خیبر پختونخوا وہ سرگرم ہو گیا, اور انہوں نے تمام ہوٹل والوں کو کہا ہے کہ جو چشموں نالوں کے اندر جو آپ چارپائیاں لگا کے بیٹھ جاتے ہیں اس کو بند کریں. پہلے نہیں ہوش آئی تھی, پہلے نہیں پتا تھا سارا کچھ ہو رہا ہے. یہ ناران والی بیلٹ پہ ابھی بھی ہو رہا ہے سارا. جا کے ادھر جھیل سیف الملوک کا حال دیکھے, کچرے کا ڈھیر بنا دیا ہوا ہے, لٹرلی کچرے کا ڈھیر بنا دیا ہوا ہے. اور یہ سارا کا سارا کچھ کے پی گورنمنٹ کے انڈر ہوتا ہے. ذرا جا کے دیکھو تو صحیح وہاں پہ. اچھا جی, اس کے علاوہ یہ میں ابھی سے آگے کی بھی آپ کو بات بتا دوں کہ پاکستان کے محکمہ موسمیات نے 29 جون اتوار تک کراچی, حیدرآباد اور سندھ کے دیگر علاقوں میں موسلادھار بارشوں اور شہری علاقوں میں سیلابی صورتحال کا خدشہ ظاہر کیا ہے. محکمہ موسمیات نے خبردار کیا ہے کہ شدید بارش, آندھی اور بجلی گرنے سے روزمرہ معمولات زندگی متاثر ہو سکتے ہیں, اور شہری سیلاب اور نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے کا خدشہ ہے, جبکہ کمزور عمارتوں, بجلی کے کھمبوں, سائن بورڈز, گاڑیوں اور سولر پینلز کو بھی جو ہے نقصان پہنچ سکتا ہے. تو پلیز بی کیئرفل. یہ میں نے آپ کو ابھی سے آپ کے ساتھ جو ہے وہ یہ خبر شیئر کر دی ہے. اچھا جی, اب آ جائیں ذرا یہ جو کل سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے اس کے بعد ہونے کیا لگا ہے, تبدیلی کیا آ رہی ہے. ذرا نمبر گیم میں آپ کے ساتھ جو ہے میں شیئر کرنا, میں آلریڈی اس میں پچھلے ویڈیو میں بات کر چکا ہوں. میں اس فیصلے سے ڈس ایگری کرتا ہوں, میں بڑا کلیئر کٹ کہہ رہا ہوں. میری نظر میں یہ تمام سیٹیں جو ہیں یہ سنی اتحاد کونسل کے پاس یا پاکستان تحریک انصاف کے پاس یہ جانی چاہیے تھی. میری نظر میں ڈس ایگری کرتا ہوں. میں اس کو ابھی سے کم از کم جب ریکارڈ آف ہسٹری لکھا جا رہا ہوگا تو کم از کم میرا پوائنٹ آف ویو اس کے اندر آنا چاہیے کہ میں ٹوٹلی اس فیصلے سے ڈس ایگری کرتا ہوں. میرا خیال میں پچھلے بینچ نے سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا تھا وہ درست فیصلہ کیا تھا. یہ سیٹیں جو ہیں وہ سنی اتحاد کونسل کی پاکستان تحریک انصاف. بہرحال اب جو ہو گیا ہے اس کے بعد کیا ہونے جا رہا ہے ذرا اس کے اوپر بھی بات کر لیتے ہیں. یہ نیشنل اسمبلی کی جناب یہ پارٹی پوزیشن ہے, یہ ساری جماعتیں ایک کالم کے اندر ہم نے لکھی ہوئی ہیں. مسلم لیگ نواز کے پاس پہلے 110 سیٹیں تھیں, اب ان کے پاس جو ہے وہ 15 سیٹیں اور آ جائیں گی, اور اس کے بعد ان کی تعداد ہو جائے گی 125. پیپلز پارٹی کے پاس 70 تھیں, یہ اب 74 ہو جائیں گی. مسلم لیگ ایم کیو ایم پاکستان کے پاس پہلے 22 تھیں, وہ 22 ہی رہیں گی. باقی سب کی ویسے کے ویسے ہی, صرف پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو ہے ایڈیشنز ہوں گی اس کے اندر. لیکن 19 سیٹیں اس طرح جو ہے وہ ڈیوائڈ ہوں گی. لیکن اس سے ہوگا کیا کہ جو یہ جو نیشنل اسمبلی ہے اس کے اندر 237 کی تعداد بن جائے گی ان تمام جماعتوں کی ملا کے, جس میں ایم کیو ایم پاکستان مسلم لیگ, آئی پی پی, مسلم لیگ ضیاء, باب پارٹی, نیشنل پارٹی, انڈیپینڈنٹس, ان سب کو ملا کے جو ہے یہ تعداد 237 ہو جائے گی. جب یہ 237 کی تعداد بنتی ہے تو جو پرسنٹیج بنتی ہے وہ جناب 70% ہو جائے گی. اسمبلی کا 70% جو ہے وہ حکومت کے اندر چلا جائے گا. یعنی حکومت کے پاس جو ہے 2/3 میجورٹی اب آ گئی ہے. 2/3 میجورٹی آنے کا مطلب ہے کہ حکومت جو ہے کسی بھی قسم کی قانون سازی کر سکتی ہے, کوئی بھی تبدیلی کر سکتی ہے. اسلام آباد کے اندر جو ہے ایک 27ویں آئینی ترمیم کی بھی اس وقت ہوائیں اڑی ہوئی ہیں, لیکن آبویسلی اٹ از اے ٹاپ سیکرٹ گوئنگ آن. اگر ایسا ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا, وی آر ناٹ شیور اباؤٹ دیٹ, لیکن اس کی خبریں جو ہیں وہ کافی گرم ہیں. اپوزیشن کے حوالے سے بھی بات کر لیتے ہیں. اپوزیشن کے ساتھ کیا ہوا ہے, جے یو ایف اے کے اندر بھی ایک تبدیلی آئی ہے, اور ان کو 3 سیٹیں جو ہیں ان کو مل جائیں گی. اس طرح ان کی ٹوٹل سیٹیں جو ہیں وہ 11 ہو جائیں گی, اور یہ تعداد جو ہے وہ بن جاتی ہے ٹوٹل جو ہے وہ تعداد 99 کی ان کی ہو جائے گی. تو یعنی اپوزیشن کی تعداد جو ہے وہ 99 ہوگی, جبکہ حکومت پہ جو ہے وہ 237 کی سیٹیں ہوں گی. تو 30% جو ہے وہ اپوزیشن کے پاس ہوگا اور 70% جو ہے وہ حکومت کے پاس ہوگا, اور اس طرح 336 کی تعداد جو ہے وہ اس طرح پوری ہوتی ہے. لیکن کہانی صرف یہاں پہ ختم نہیں ہوتی, اس کے ساتھ ساتھ یہ بتایا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر بھی جو ہے وہ بہت بڑی تبدیلی آئے گی. اچھا, اس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کی بہت سی بڑے نام, صنم جاوید, خدیجہ شاہ, یہ میں چند ایک ایسی خواتین ہیں جن کے مخصوص نشستوں کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے نام دیے ہوئے تھے, یہ سارے نام جو ہیں وہ اب اسمبلیوں میں نہیں آ سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ صوبائی اسمبلی جو ہے اس کے اندر بھی جناب تبدیلیاں آئیں گی. خیبر پختونخوا کی جو اسمبلی ہے اس کے اندر ایک تبدیلی آئے گی, اور پنجاب کے اندر بھی تبدیلی آئے گی. پنجاب اسمبلی میں مزید 27 ارکان جو ہیں وہ شامل ہوں گے. پنجاب اسمبلی میں 24 خواتین اور 3 اقلیتی اراکین جو ہیں وہ اب اسمبلی میں آ جائیں گے. مسلم لیگ نون کے اس میں سے 23, پیپلز پارٹی کے 2 اور کاف لیگ استحکام پاکستان پارٹی کو ایک رکن جو ہے وہ اس کے اندر شامل ہوگا جب یہ تبدیلی آئے گی. سندھ کے اندر جو ہے وہ 3 مزید سیٹیں جو ہے شامل ہوں گی, اور پیپلز پارٹی کو اس میں سے 2 اور
जो है वो एक नशिस्त मिलेगी। खैबर पख्तूनख्वा का जो है वो बड़ा इंटरेस्टिंग सिनेरियो जो है वो बन रहा है, और उसमें खबर ये है कि इसमें 35 आज़ाद अरकान जो है वो अब फैसला कौन शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। ये अभी भी आज़ाद है, ये बेशक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एफिलिएशन के साथ ये जीते हुए हैं, लेकिन कानूनी और आइनी तौर पर जो है इनकी हैसियत अभी आज़ाद है। तो अगर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े रहते हैं तो हुकूमत जो है वो अली अमीन गंडापुर की बदस्तूर वैसी कायम रहेगी, उसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी। 145 रुकनी ऐवान में 93 अफराद की जो हिमायत है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी तहत कौंसिल के पास ही रहेगी। ताहम उनकी जानिब से अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का या हुकूमत का साथ छोड़ने का फैसला किया जाता है तो हुकूमती अरकान की तादाद कम होकर 58 हो जाएगी, और इस तरह हुकूमत जो है वो ऐवान में अपनी अक्सरियत खो बैठेगी। अगर ये हुआ तो एक बहुत बड़ा अगर है इसके, जो कि बहुत मुश्किल है लेकिन फिर भी मौजूद है। इस वक्त अली अमीन गंडापुर की हुकूमत को 93 अरकान की हिमायत जो है वो हासिल है, और इसमें 58 का ताल्लुक PTI, जबकि PTI-P के 35 अरकान जो है वो आज़ाद हैसियत में ऐवान में मौजूद है। इसके साथ साथ दूसरी जानिब अपोजिशन की 5 जमातों के 27 अरकान जो है वो ऐवान में मौजूद हैं, जिसमें मुस्लिम लीग नून और जमीयत उलमा इस्लाम के 9 अरकान हैं, पीपल्स पार्टी के 5 और ANP और PTI पार्लियामेंटेरियंस के 2 हैं। 25 नशिस्तें इसमें खाली हैं, जिसमें 21 ख़वातीन और 4 अक़लीती नशिस्तें हैं, और अगर ये जो है वो उस तरफ बांट दिया जाए तो उनके अरकान की तादाद जो है वो 52 हो जाएगी, अपोजिशन अरकान की तादाद 52 हो जाएगी। लेकिन ऐवान में सादा अक्सरियत हासिल करने के लिए 73 का फिगर जो है आपको बहुत ज़रूरी है, यानी दे विल नीड 21 मोर। अब वो इसलिए मैं कह रहा था कि वो जो 35 आज़ाद अरकान हैं उनकी इंपॉर्टेंस एकदम जो है वो बढ़ गई है, कि इनमें से क्या तोड़पन वहाँ पे होती है या नहीं होती, क्या लोग वहाँ पे उनको छोड़ के फुल फ्लोर क्रॉसिंग करते हैं या नहीं करते, एक बात। दूसरी बात ये, आमिर इलियास राना साहब एक सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने एक प्रोग्राम के अंदर जो है वो दावा किया है कि आप देखिएगा कि बहुत अनकरीब जो है वो PTI की हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा से भी जाने लगी है, वो उन्होंने एक क्लेम किया है। और उन्होंने ये कहा है कि जी आप देखिएगा अगला जो CM होगा वो JUI फेस से होगा, ये उन्होंने ये क्लेम किया है। मुझे नहीं पता ये होता है या नहीं होता, लेकिन उन्होंने ये बहुत बड़ी खबर दी है। अगर ऐसा हो गया तो वील सी कि क्या ऐसा हो पाता है या नहीं, लेकिन उन्होंने ये बहुत बड़ी खबर दी है। अच्छा जी, अब आ जाएं उस खबर के ऊपर जिसमें दिल गार्डन हुआ हुआ है, और पाकिस्तान के लिए जो है एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। पानी के हवाले से आप जानते हैं कि इन्होंने पानी के हवाले से हमारे पड़ोसियों ने क्या घटिया हरकतें की हैं कि जी हम आपका पानी बंद कर देंगे, और हम सिंध तास मुआहिदा जो है उसको नहीं मानते, और अब आप देखिएगा पानी को तरसेंगे। ये बड़े घटिया किस्म के रिमार्क्स जो हैं ये लोग इंडियंस जो हैं वो देते रहे हैं। अब हुआ ये है कि परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो है वो एक आलमी अदालत जो है आप उसे करार दे सकते हैं, जिसके अंदर आर्बिट्रेशन करवाई जाती है, मामला को रिजॉल्व करवाया जाता है। ये तकरीबन इसको 100 साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं बने हुए, ये कोई रिसेंट चीज़ नहीं बनी हुई, 100 साल से ज़्यादा इसमें हो चुके हैं। और कई ममालिक जो इनके आपस के तनाज़ात होते हैं वो इस कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में जो है वो जाते हैं। मैं थोड़ा सा सिर्फ आपको बैकग्राउंड बता दूं कि अगर मैं सिर्फ इंडिया की बात करूं तो पाकिस्तान जो है वो ऑलरेडी इंडिया के हवाले से तो गया हुआ है इस कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के अंदर, और ये तकरीबन जो है वो ये तनाज़ा पाकिस्तान और भारत का किशन गंगा प्रोजेक्ट जो है इसका तनाज़ा जो है वो तकरीबन साल 2007 से शुरू हुआ है, और अल्टीमेटली फिर पाकिस्तान जो है वो आलमी अदालत, इस सालसी अदालत के अंदर वो गया था, और उसके बाद ये केस जो है चलता रहा। इसके अलावा इंडिया के अगेंस्ट जो है इटली भी जा चुका है इसी आलमी सालसी अदालत के अंदर, बांग्लादेश भी जा चुका है इंडिया के अंदर। मतलब इंडिया को जो है ना, इंडिया के साथ बड़े मुल्कों को मसाइल हैं तो वो इसी अदालत के अंदर जाते रहे। अच्छा, हुआ क्या है, एक जो इंडिया ने अपना जो पाकिस्तान वहाँ पे गया, और इसको कई साल हो चुके हैं इस केस को चलते हुए। इंडिया ने शुरू से जो है वो जाते साथ ही उन्होंने कहा जनाब हम आपकी आर्बिट्रेशन को मानते नहीं। पहले तो पाकिस्तान ने जो इसमें अपनी दरख्वास्त जमा कराई तो उन्होंने कहा कि हाँ जी ठीक है आप यहाँ पे आ सकते हैं। इंडिया ने कहा कि जी हम आना ही नहीं चाहते, हम मानते ही नहीं, हम आएंगे नहीं यहाँ पे। जबकि इंटरेस्टिंग बात यह है कि इटली जो इनके अगेंस्ट गया हुआ है, मैं ये आपको रेफरेंस के तौर पे बता रहा हूँ कि इटली पाकिस्तान के इंडिया के अगेंस्ट वहाँ पे कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में गया हुआ है, वहाँ पे कंटेस्ट कर रहे हैं, वहाँ पे कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन को मानते भी हैं, और वहाँ पे पूरी अपनी लॉयर्स की टीम भी जाती है। बांग्लादेश भी गया है वहाँ पे, उसके अगेंस्ट भी अपनी पूरी टीम जाती है। पाकिस्तान वाले मामले में कहते हैं जी भाई ऐसे नहीं मानते। अच्छा, अब इसमें हुआ क्या, इन्होंने क्या किया कि लेटली इन्होंने कहा कि जी हम तो सिंध तास मुआहिदा जो है ना उससे अपने आप को जो है वो पुल आउट कर रहे हैं, ठीक है, अबेंस के अंदर जो है वो हम जा रहे हैं, हम इसको सस्पेंड कर रहे हैं, हम इसको मानते नहीं। तो इसमें जो है वो आज इस सिलसिले में कल जो है ये फैसला सुनाया गया कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की तरफ से, और उन्होंने भारत के मुआहदे को यकतरफा तौर पर मुअत्तल करने और सालसी अदालत के किरदार को महदूद करने के मुतालबात को उन्होंने
مسترد کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ جی آپ ایسا کر نہیں سکتے, آپ کی جو سندھ طاس معاہدہ ہے اس کے اندر یہ پروویژن نہیں ہے. اب آپ جانتے ہیں کہ پاکستان جو ہے اس وقت سے یہ کہتا ہے کہ جناب انڈیا اپنے آپ کو پل آؤٹ نہیں کر سکتا. یہ اس وقت بھی ہم یہ بات کہتے تھے لیکن ان کو سمجھ نہیں آتی تھی. اب یہ جو بیسکلی یہ فیصلہ آیا, اور اس میں یہ ذہن میں رکھیے گا, میں آپ کو ججز کے حوالے سے یا جنہوں نے یہ فیصلہ دیا ہے میں ان کے بارے میں بھی یہ تصویر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں. یہ اس کے جو چیئر تھے وہ تھے پروفیسر شین ڈی مرفی جن کا امریکہ سے تعلق ہے. اس کے علاوہ جو دیگر پروفیسر تھے اس میں پروفیسر والٹر بیٹیارٹ آف بیلجیم, پروفیسر جیفری پی مائنر آف USA, جج اون شوکت کسانوے یہ جارڈن سے ان کا تعلق تھا, اور ڈاکٹر ڈونلڈ بلیکمور ان کا آسٹریلیا سے تعلق تھا. تو یہ 5 نیوٹرل افراد جو ہے وہ بیٹھے ہوئے تھے جنہوں نے یہ بیسکلی فیصلہ پاکستان کے حق میں دیا ہے کہ نہیں, آپ انڈیا جو ہے وہ اپنے آپ کو انڈس واٹر ٹریٹی سے اس طرح نہیں نکال سکتا, اور کورٹ آف آربیٹریشن جو ہے وہ اس کیس کو سنے گا. کیس ابھی چل رہا ہے لیکن کامیابی پاکستان کو یہ ملی ہے کہ پاکستان نے کورٹ آف آربیٹریشن کو کہا تھا کہ آپ اس ایشو کو جو ہے وہ ریزالو کریں, یہ ہم دو ممالک کے درمیان مسئلے ہیں. اگر آپ اس کی لسٹ اٹھا کے دیکھیں نا, جو کورٹ آف آربیٹریشن کے اندر کیسز ہیں تو اس میں انٹرسٹیٹ کیسز بھی ہیں جو کہ بہت لمبی تعداد ہے, جو آلریڈی اس وقت وہاں پہ چل رہے ہیں. کئی انٹرسٹیٹ سے مراد ہوتی ہے 2 ملکوں کے آلریڈی کئی فیصلے وہ آلریڈی دے چکے ہیں, کئی کیسز آلریڈی چل رہے ہیں. اچھا, پھر اس کے بعد کمپنیز کے کیسز بھی ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ کوئی کمپنی جو ہے اس کا کسی ملک کے قانون کے ساتھ ایشو ہو جاتا ہے تو وہ بھی جو ہے وہ کورٹ میں جا سکتا ہے. تو یہاں پہ پاکستان جو ہے وہ کشن گنگا ڈیم کا جو پروجیکٹ ہے اس سلسلے میں وہاں پہ گیا تھا, اور اسی دوران یہ انہوں نے سندھ طاس معاہدے کے حوالے سے انڈیا نے بتا دی. انٹرسٹنگ بات یہ نہیں ہے, انٹرسٹنگ بات جو ہے نا وہ تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جو وہاں پہ پٹ سیاپا اس وقت پڑا ہے, جو ایسا پٹ سیاپا پڑا ہوا ہے, یہ میں چند اسکرین شاٹس آپ کو دکھا رہا ہوں. انڈیا ٹوڈے کا ہے, یہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ تو پاکستان کو فیور کر دی گئی ہے, پاکستان کے. اور بھائی بے وقوفوں کون سے پاکستان کو, مطلب ایک بندہ بھی پاکستان کا نہیں ہے, سارے نیوٹرل لوگ وہاں پہ بیٹھے ہیں. ان لوگوں کی عادت ہے نا, جڑا فیصلہ ساڑھے حق نہ ہے وہ جناب غلط ہو گیا. تو ان کے تمام چینلوں میں, تمام وہاں پہ نیوز آؤٹ لیٹس کے اوپر اس پر مصیبت پڑی ہوئی ہے کہ جناب بستی ہوگی, ساڑھی بستی ہوگی, کی کریے کہاں منہ چکے ہیں. تو یہ خوشخبری تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. اور دوسری یہ ایک اور جو خوشخبری آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی وہ ہے جناب ڈپٹی چیف آف ایئر اسٹاف آپریشنز پاکستان ایئر فورس ایئر وائس مارشل اورنگزیب احمد. آپ کو تو یاد ہوگا, خواتین کو تو خاص طور پہ بہت سی خواتین کو یاد ہوگا کہ وہ بڑے ہٹ ہوئے تھے جب یہ جنگ ہوئی تھی. انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی اور اس کے بعد پتہ نہیں کیا کیا سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ ایک ان کی پسندیدہ ہینڈسم آدمی ہے تو وہ سٹارٹ ہوا تھا. تو جناب اب ان کی یہ لیٹسٹ تصویریں آئی ہیں تو میں نے کہا ذرا یہ بھی شیئر کر دیں. ایئر وائس مارشل اورنگزیب جو ہے وہ جناب ٹرکی کے دورے کے اوپر گئے ہوئے ہیں, اور وہاں پہ جو ٹرکش ایئر فورس ہے اس کے ساتھ ایک جو ایونٹ ہے اس کو وہ وہاں پہ پاکستان کی جانب سے نمائندگی کر رہے ہیں. ان کی 2 تصویریں جو ہیں یہ سامنے آئی ہیں جس کے اندر وہ وہاں پہ گئے ہوئے ہیں. تو پاکستان کے لیے مطلب ایک آنر کی بات ہے کہ ایئر وائس مارشل اورنگزیب احمد جو ہیں وہ پاکستان کو وہاں پہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ انڈیا کے ذرا میں آپ کو ایک اور بڑی انٹرسٹنگ خبر ذرا آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے, اور وہ یہ ہے کہ ایک آسٹریلوی ٹریولاگ بنانے والے, وہ جو سفر وغیرہ کا بناتے ہیں نا, کبھی آپ ٹریول کرنے کے لیے جائیں, تو وہ جناب جو ہے وہ انڈیا گیا اور دلی کے اندر گیا. دلی میں وہاں پہ بدنام زمانہ ایک کچرے کا پہاڑ ہے, لٹرلی کچرے کا گاربیج ماؤنٹین جو ہے نا, مطلب وہ ایڈا بڑا پہاڑ ہے, کچرا ہے اس کے اوپر. وہ وہاں پہ گیا اور اس نے خاص طور پہ اس کی ویڈیو بنائی. یہ میں چند تصویریں صرف اس کے ولاگ میں سے میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں, لیکن وہ اپنا ناک پکڑ کے بیٹھ گیا. اس نے کہا یار یہ کتنے گندے لوگ ہیں یار, یہ کتنے گندے لوگ ہیں, انہوں نے کس طرح کچرا باہر پھینکا. اچھا, انڈیا کے بارے میں نا بہت مشہور ہے یہ بات, میں ویسے آپ کو بتا رہا ہوں, میں بھی ویسے بائی دا وے انڈیا گیا ہوں, لیکن میں آج سے تقریباً 25 سال پہلے گیا تھا. کرکٹ کی سیریز ہو رہی تھی, میں اس کو دیکھنے گیا تھا. لیکن مجھے جا کے نا وہاں پہ جا کے اس بات کا احساس ہوا کہ بڑی گندگی ہے بھائی وہاں پہ. اپنے ملک کے بارے میں ہم ویسے بہت کچھ بولتے ہیں, اب برا بھلا بھی کہتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں, لیکن اب آپ نے اگر واقعی اپنے ملک کی قدر کرنی ہے نا, تو میں تو خود کہوں گا کسی طرح انڈیا کا چکر لا کے, خیر وہ تو سانو آنے نہیں دیں گے, اور میں نے جو کچھ کر دیا مجھے تو بالکل بھی کبھی نہیں آنے دیں گے. مجھے پتہ لگ گیا انڈیا والے مجھے کبھی نہیں آنے دیتے. لیکن میں ایک دفعہ جو ہوا ہے نا بھائی, میں نے بڑی گندگی دیکھی وہاں پہ, بڑے ہی گندے کچرا وچرا اور ٹوائلٹس وغیرہ کا برا حال. تو یہ جو آسٹریلین ٹریولاگر تھا, اس نے بھی جو ہے دیکھ کے ناک پکڑ کے بیٹھ گیا. اس نے منہ کے اوپر یہ دیکھا کپڑا پاجی تو بڑی گندی, اور اس نے پورا ولاگ بنایا اس کو.
کہ یہ میں کس جگہ پہ آ گیا۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر جو ہے وہ ویسٹ انڈیز سے ایک خبر آئی ہے، اور ویسٹ انڈیز سے اب مختلف اس میڈیا آؤٹلیٹس کے اوپر بھی خبر ہے، وہ یہ ہے کہ جی ویسٹ انڈیز کا کوئی کرکٹر ہے، نام اس کا سامنے نہیں ہے، لیکن اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر جنسی زیادتی، جنسی ہراسانی اور زیادتی کے مختلف الزامات جو ہیں وہ عائد ہوئے ہیں، اور کریبین میں قائم سپورٹس میکس ٹی وی جو ہے اس نے یہ رپورٹ شائع کی ہے کہ 11 خواتین نے اس کرکٹر کے اوپر جو ہے وہ زیادتی کے الزامات لگائے ہیں، تاہم ابھی تک کوئی قانونی چارہ جو ہے یا مقدمہ جو ہے وہ درج نہیں ہوا ہے۔ ویسٹ انڈیز کرکٹ بورڈ نے اس کے اوپر تبصرہ کرنے سے انکار کیا ہے۔ اس کرکٹر کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ گیانا سے اس کا تعلق ہے، اور 2024 میں آسٹریلیا کے خلاف ٹیسٹ میچ جیتنے کے بعد اسے وہاں ہیرو کی طرح جو ہے خوش آمدید کیا گیا تھا۔ نام کیا ہے وہ ابھی تک سامنے نہیں آیا، لیکن ایک یہ نئی کنٹروورسی ہے جو سامنے آئی ہے۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔